بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. حضرات علماء کرام، ملک کے کونے کونے سے آئے ہوئے ملت کے قائدین، جگر پارے اور مہ پارے، بنگلور کے غیرت مند اور دین کی عظمت کے نشے سے شرشار نوجوانوں، بھائیوں اور بہنوں، آپ نے اتنے مفید خطابات سنے ہیں، ایسے بھی جو آپ کے اندر آپ کی رگوں میں دینی حرارت پیدا کر دیں، اور ایسے بھی جو آپ کے دل و دماغ کی غذا بنے کہ اب کہنے کی کوئی بات نہیں رہی. میں نے حضرت مولانا عمرین صاحب سے درخواست کی تھی کہ میں دو تین منٹ کچھ عرض کروں، اور دعا کرنا سب سے زیادہ اہم عمل بھی ہے اور آسان عمل بھی ہے، اس کے ذریعے اپنا کام پورا کر لوں. لیکن مولانا نے فرمایا کہ تم کو بھی دو چار منٹ کہنا ہے. میں اس موقع سے صرف دو باتیں آپ سے عرض کر رہا ہوں. آپ بتائیے کہ پوری انسانیت میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ذات کون سی تھی؟ بتائیے. ہمارے آقا اور مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، آپ سب کو اس کا اقرار ہے. لیکن اس کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں آزمائشوں سے گزرے یا نہیں گزرے؟ آج موب لنچنگ ہوتی ہے مسلمانوں کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی موب لنچنگ کی کوشش کی گئی. اس زمانے میں اس کے لیے لوگوں کی گردن میں جس کو قتل کرنا ہو، پھانسی دینا ہو، اونٹ کی اوجھ ڈال کر اور اس کا جو وزنی حصہ ہوتا تھا اس کو پیٹھ کی طرف رکھ دیتے تھے، وہ کھڑا ہوتا، گلے میں پھانس لگ جاتی، موت ہو جاتی. رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم صحن کعبہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہیں. اس حالت میں اسلام کے دشمنوں نے آپ کے گلے اور آپ کی پشت مبارک پر اونٹ کی اوجھ رکھ دی. مسلمان اس وقت اتنی کمزور حالت میں تھے، مسلمان تھے ہی اکا دکا، لیکن ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں یہ منظر دیکھ کر میرا کلیجہ منہ گا رہا تھا، مگر میں کچھ کر نہیں سکتا تھا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو خبر دی گئی، وہ تشریف لائیں، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک سے اوجھ ہٹائی، اونٹ کی اور صفائی کی. آج اگر کسی مسلمان کی موب لنچنگ ہو، اس کو اس منظر کو اپنے ذہن میں تازہ کرنا چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ کسی قوم کو آزمائش سے بچانا چاہتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کس کی ہستی تھی کہ آپ کو آزمائش سے بچایا جاتا؟ سیدنا حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایسی موب لنچنگ ہوئی
سرے بازار عین راستے پر اس شقاوت کے ساتھ ان کو شہید کیا گیا کہ ان کی دونوں ٹانگیں دو اونٹنیوں سے باندھ کر ہکا دی گئیں اور پھر ان کو نیزہ لگایا گیا. اور بھی بہت سے صحابہ کے واقعات ہیں. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان ہونے کا مطلب یہ نہیں سمجھو کہ تمہارے لیے مخمل کی سیج بچھے گی, پھولوں کا بستر بچھایا جائے گا, تم مشقتوں اور تکلیفوں سے گزرے بغیر آخرت کی نعمتوں کو حاصل کر لوگے. علماء یہاں موجود ہیں, پوچھ لیجئے. عربی گرامر کے لحاظ سے نہایت تاکید کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تم لوگوں کو ضرور ہی آزمائیں گے, خوف سے بھی آزمائیں گے, خوف بھی پیدا کیا جائے گا جیسے آج کے حالات میں پیدا کیا جا رہا ہے. ٹرین کا سفر کرنے میں آپ کو خطرہ محسوس ہوگا کہ ہو سکتا ہے کہ ہماری سیکورٹی متاثر ہو, ہماری حفاظت کا کوئی سر و سامان نہ ہو. والجوع اور بھوک سے بھی آپ کو آزمایا جائے گا. ممکن ہے کہ آپ کے اوپر ملازمتوں کا اور جاب کا دروازہ بند کر دیا جائے. ممکن ہے کہ مارکیٹوں اور بازاروں میں آپ کو دکانیں لگانے سے منع کر دیا جائے. ممکن ہے کہ اسلام اور انصاف کے دشمن لوگوں کو ترغیب دے کہ یہ مسلمان ہیں, یہ ملے ہیں, ان کے دوران سے سامان نہیں خریدو. مالی نقصان بھی آپ کو پہنچایا جائے. اس سے بڑھ کر کیا نقصان ہو سکتا ہے جو آپ آج کے سلسلے میں اس وقت ہمارے سامنے صورتحال آ رہی ہے. اور جانی نقصان سے بھی آپ کو گزرنا ہوگا. آپ کا بچہ سفر میں گیا, آپ اپنے محبت کے ساتھ اپنے بیٹے کا انتظار کر رہے ہیں اور معلوم ہوا کہ اس کی لاش واپس آئی, ظالموں نے اس پر حملہ کیا اور اس کی جان لے لی. وبشر, اللہ تعالی نے فرمایا کہ ان تمام چیزوں سے تم کو ضرور آزمایا جائے گا اور ان تمام آزمائشوں کی بھٹیوں سے ہمارے آقا اور مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گزارا گیا. آپ کے پیارے, آپ کی آنکھوں کے تارے, آپ کے دلارے صحابہ اور عزیز, ان کی لاشوں کو آپ نے اپنے ہاتھوں سے دفنایا. آپ مکے میں گھر سے بے گھر ہو گئے. دو دو گھر تھا آپ کا مکے میں, ایک آپ کا موروثی مکان اور ایک وہ مکان جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح کے بعد ہم سب کی ماں حضرت خدیجہ کے مکان میں آپ منتقل ہوئے تھے. لیکن گھر چھوڑ کر آپ کو, شہر چھوڑ کر آپ کو نکل جانا پڑا. میں یہ اس لیے سنا رہا ہوں کہ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ کے دین پر ثابت قدم رہنے کے لیے جن آزمائشوں سے بھی گزرنا پڑے ہم اپنے آپ کو اس کے لیے تیار رکھیں. اگر ہمارے رگ گلو کا آخری قطرہ لہو بھی اللہ کے دین کے لیے طلب کر لیا جائے تو ہم گلاس کے پانی کی طرح اس کو پیش کر دیں. انشاءاللہ اس کی نوبت نہیں آئے گی, لیکن اس جذبے کے ساتھ ہمیں اس ملک میں اور پوری دنیا میں زندگی گزارنی چاہیے. ہمیں ثابت قدم رہنا چاہیے. آپ حدیث کی کتابوں میں دیکھیے, صحابہ نے جان دے دی لیکن وہ چاہتے تھے کہ ان سے مشرکانہ نعرہ لگوائیں, وہ نعرہ لگانے کو تیار نہیں ہوئے. یہ مومن کی شان ہے. میرے بھائیو, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم یہ عزم کریں کہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ایمان کی حالت ہی میں ہم کو اس دنیا سے جانا ہے. دوسری ضروری بات یہ ہے, کئی دوستوں نے یہ بات کہی
مسلمان ہونے کا مطلب دوسروں سے لڑائی نہیں. اسلام ایسا پیارا مذہب ہے, اسلام کا سینہ اتنا کشادہ ہے, اسلام نے ایسی رواداری کی ہمیں تعلیم دی ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. ہم سب ایک اللہ پر یقین رکھتے ہیں, اور اللہ کے مقابلے میں خدا کی حیثیت سے جو مورتیاں بنائی گئی ہوں, جن دیویوں اور دیوتاؤں کی پوجا کی جاتی ہو, ہم اس کو باطل سمجھتے ہیں. لیکن اس کے باوجود قرآن مجید نے تعلیم دی کہ تمہارے دوسرے بھائی, تمہارے سماج کے دوسرے لوگ جن باطل خداؤں کی, دیویوں اور دیوتاؤں کی مورتیوں کی پوجا کرتے ہوں, تم ان کو برا بھلا نہ کرو. آپ سوچئے اس سے بڑی رواداری کیا ہو سکتی ہے. ہمارے لیے یہ حکم ایک سیاست اور مصلحت کا حکم نہیں ہے, یہ ہمارے لیے دین و شریعت کا حکم. اس لیے ہم برادران وطن سے کہنا چاہتے ہیں, مسلمانوں نے اس کا اتنا لحاظ رکھا, اس ملک میں کم و بیش 1200 سال, بلکہ تقریباً 1300-1400 سال ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں مسلمان یہاں آ گئے تھے, کبھی مسلمانوں نے ہمارے ہندو بھائی, کسی معتبر مسلمان نے, کسی عالم دین نے ہمارے ہندو بھائیوں کے بھگوانوں کو اور ان کے دیویوں اور دیوتاؤں کو برا بھلا نہیں کہا, اور ان کے مذہبی مقدسات کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کی, ان کے مذہبی جذبات کا بھی لحاظ رکھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں غیر مسلموں کو دعوت کی. قبیلہ بنو نضران کے لوگ عیسائی تھے, تقریباً 1 مہینہ وہ مسجد نبوی میں رہے, وہی آپ ان کو دعوت دیتے تھے, وہی ان کی ضیافت اور مہمان نوازی کرتے تھے. ہمارے اور آپ کے سوچنے کے کا موقع ہے, ہم کبھی اپنی مسجدوں میں اپنے محلے کے برادران وطن کو بلاتے ہیں, آپ آئیے دیکھیے ہماری مسجدیں کیسی ہوتی ہیں, ہم کیسے نماز پڑھتے ہیں, اذان کا کیا معنی ہے, سورہ فاتحہ کا کیا معنی ہے, ہماری مسجدوں میں ہوتا کیا ہے, سوائے قرآن مجید کے نسخوں کے یا کسی دینی کتاب کے. لوگوں نے دماغ میں یہ بٹھا دیا ہے کہ یہ لوگ مسجدوں میں تلوار اور مہلک ہتھیار جمع کیے ہوئے ہیں, ان کو ہم کو چاہیے کہ کسی موقع سے ان کو بلائیں, ان کو دکھائیں. آپ نے سنا ابھی جب مکے میں قحط پڑا, اور اس وقت مدینہ کے مسلمان مالدار نہیں تھے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں 2-2 مہینے گزر جاتے تھے گھر میں چولہا سلگنے کی نوبت نہیں آتی تھی, یعنی صرف کھجور اور پانی پر زندگی گزارنی پڑتی تھی. اس حالت میں جب مکہ میں قحط آیا, اور یہ اس زمانے کی بات ہے جب اہل مکہ سے مسلمانوں کی 2-2 جنگیں ہو چکی تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ سے ریلیف جمع کی مسلمانوں سے, 500 دینار جمع کیے. 500 دینار کوئی معمولی بات نہیں ہے, 20 دینار 87.5 گرام سونا ہوتا ہے, تو آپ سوچیے کہ 500 دینار کتنی بڑی رقم ہے. یہ ریلیف آپ نے مکہ والوں کے لیے بھیجی, اور حضور کی شان رحمت دیکھیے, جیسا کہ مولانا بلال صاحب نے فرمایا, وہاں حضرت عباس آپ کے چچا بھی موجود تھے, آپ ان کو بھیج سکتے تھے, لیکن دو ایسے لوگ جو اس وقت اسلام کی دشمنی پر سب سے زیادہ کمر بستہ تھے, ابو سفیان اور صفوان ابن امیہ, آپ نے ان کو یہ رقم بھیجوائی اور ان سے کہا کہ مکے کے غریب اور مستحق لوگوں پر اس کو تقسیم کر دیا جائے. میرے بھائیو, حضور کا یہ عمل کیا ہمیں اس بات کی دعوت نہیں دیتا ہے کہ اگر کوئی قدرتی آسمانی آفت آ جائے تو ہم اس میں
اپنے غیر مسلم بھائیوں کی مدد کے لیے آگے بڑھ کر کھڑے ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلم حضرات کی عیادت فرمائی، خود تشریف لے گئے عیادت کی. عمرۃ القضاء کے موقع سے آپ کا نکاح حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوا. آپ نے اہل مکہ کو جو اس وقت مسلمانوں کے بدترین دشمن تھے، آپ نے ان کو دعوت دی کہ وہ آپ کے ولیمے میں شریک ہوں. اگرچہ وہ شریک نہیں ہوئے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو شرکت کی دعوت دی. آپ کو لوگوں کے جذبات کا اتنا لحاظ تھا کہ ابو لہب کی صاحبزادی حضرت درہ تھی، جن کو اللہ تعالی نے ایمان کی توفیق عطا فرمائی، اور بعض روایتوں میں ہے کہ ابو سفیان کے بیٹے اکرمہ. جب یہ ایمان لائے، ابو جہل کے بیٹے اکرمہ، جب یہ ایمان لائے، اور لوگ ظاہر ہے کہ ابو جہل اور ابو لہب نے جو تکلیف پہنچائی تھی کچھ سخت الفاظ بول جایا کرتے تھے، آپ نے فرمایا کہ یہ بات مناسب نہیں ہے کہ ایک مسلمان شخص کو اس کے کافر غیر مسلم باپ کی وجہ سے تکلیف پہنچائی جائے. دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا لوگوں کی نفسیات کا اور ان کے مزاج کا لحاظ رکھا. میرے بھائیوں، ہمارا دین دین محبت ہے، ہمارے رسول رسول رحمت ہے، ہماری کتاب کتاب رحمت ہے. ہمارا فریضہ ہے کہ ہم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، غیر مسلم بھائیوں کے ساتھ مل جل کر ان کو اپنے دین کے بارے میں، اپنی سوچ کے بارے میں، اور سب سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے بارے میں سمجھائیں. سعادت اللہ صاحب نے بڑے اچھی بات کہی، اس ملک میں ہم 20% ہیں. ہر مسلمان اگر 4 افراد کو ان کے ذہن کو صاف کر دیں، آپ 20% ہیں، تو پورے ملک کے جو ہمارے برادران وطن ہیں ان کی سوچ ہمارے بارے میں صحیح ہو جائے گی، اور ان تک ایک مثبت پیغام پہنچے گا. ایک تو اپنے دین پر استقامت، اور دوسرے برادران وطن تک زبان اور لٹریچر کے ذریعے نہیں، صرف اپنے اخلاق کے ذریعے، اپنے عمل کے ذریعے اللہ کے دین کو پہنچانے کی کوشش، اور ان کی غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوشش یہ ضروری ہے. اور تیسری اور آخری بات یہ ہے، ابھی ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب نے آپ حضرات سے عہد لیا ہے، مسلم پرسنل لا بورڈ جو بھی پیغام آپ کو دے، دو باتوں کا خیال رکھیں. ایک تو جس بات کی دعوت دے اس پر عمل کیجیے، چاہے اس کے لیے کوئی وقت کی قربانی دینی پڑے، مال کی قربانی دینی پڑے، گرفتاری دینی پڑے. جو پیغام اور انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ دے اس پیغام پر لبیک کریے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس پیغام پر لبیک کہنے کے ساتھ ساتھ اس کا بھی خیال رکھیے کہ جس چیز کو ابھی بورڈ نے نہیں کہا ہے وہ مت کیجیے. جب بڑھنے کو کہا جائے تو بڑھئے، اور اگر کہیں کہا جائے کہ یہ موقع بڑھنے کا نہیں ہے، پیچھے ہٹ جائیے، تو وہاں اپنے آپ کو پیچھے ہٹنے کے لیے بھی تیار رکھیے. بولے انشاءاللہ. اگر ہم لوگوں نے اس پر عمل کیا، انشاءاللہ اس ملک میں ہم اپنی شریعت کا بھی تحفظ کر سکیں گے، اپنے ایمان کا بھی تحفظ کر سکیں گے، اپنے ملی مفادات اور اپنے دینی مقدسات کا بھی تحفظ کر سکیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. میں دارالعلوم سبیل الرشاد بنگلور کا اور اس کے عالی قدر محتمم امیر شریعت حضرت مولانا صغیر احمد صاحب کا، اور اس شہر کے بہت ہی حوصلہ مند
مسلمانوں کا، نوجوانوں کا، ہم بورڈ کی طرف سے، ان تمام بزرگوں کی طرف سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے، کہ یہ اجلاس بورڈ کی تاریخ کا ایک یادگار اجلاس ہے. اور میں نے وہاں بھی کہا تھا، آپ سے بھی عرض کر رہا ہوں، کہ ملک کے نازک حالات میں اس اجلاس کے لیے ہم لوگوں نے بنگلور کا اس لیے انتخاب کیا کہ یہ سلطان ٹیپو شہید کی سرزمین ہے. یہاں سے انشاءاللہ ہمیں ایک نیا حوصلہ ملے گا اور ایک نئی ہمت حاصل ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.